یونیورسٹی آف گجرات کے ریزلٹ آنے سے پہلے ہی داخلے بند آئی ایل ایم کالج کی طلبہ انیلہ ارشاد، جس نے یونیورسٹی آف گجرات میں بی کام 2019 میں 1037 نمبر حاصل کر کے گولڈ میڈل حاصل کیا تھا، اسے یونیورسٹی آف گجرات میں داخلہ نہ مل سکا۔ انیلہ ارشاد کے والد کا کہنا ہے کہ ہم ریزلٹ آنے کا انتظار کر رہے تھے، جب ریزلٹ آیا تو ہم نے یونیورسٹی آف گجرات میں اپنی بیٹی کے لیے ایم ایس سی اکاؤنٹنگ میں داخلے کے لیے اپلائی کیا تو معلوم ہوا کہ داخلے کی تاریخ ختم ہو چکی ہے۔ انیلہ ارشاد کے والد، جو کہ رائل فین میں ٹیلی فون آپریٹر ہیں، نے میڈیا کو بتایا کہ گجرات کے ارباب اختیار میری بیٹی کو یونیورسٹی آف گجرات میں داخلہ لے کر دیں، میری بیٹی آگے بڑھنا چاہتی ہے، ہمیں معلوم نہیں تھا کہ یونیورسٹی آف گجرات میں داخلے اتنی جلدی بند ہو جائیں گے۔ انہوں نے یونیورسٹی آف گجرات کے وائس چانسلر سے اپیل کی ہے کہ میری بیٹی کو یونیورسٹی آف گجرات میں داخلہ دیا جائے۔ رپورٹ محمود اختر محمود، جذبہ نیوز، گجرات۔ امیگریشن اور تارکین وطن کی خبروں سے باخبر رہنے کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کریں۔